کوشش بعد عمل تو بعد عقید بناونی چ بے انتہا کوشش تو مگر الحمدللہ اہل سنہ والجماعت یہ مک تعلق سید رسول کریم سوچو صحابن سوچو صحابو پر تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین اولیاء کاملین اسلاف کرام صوفیاء اعظم یمو یم دینچ صحیح اشاعت تبلیغ ترویج کر اور الحمدللہ اچھ تا حال ونستان پنن اسلافن ہندس دتمت سد وابست اور یہ چھ کوشش سن کہ اللہ تبارک و تعالی چھو صاف لفظن مز ارشاد فرماون قرآن مجید کے گوڈنک سی سورہ شریف اس اندر سورہ فاتحہ کیا سورہ فاتحہ یوسے ہر رکعت مز پڑھن اچ سورہ فاتحہ اس مزید یوت اللہ تعالی ہن پنن بندن اک ذہن اک وتہ ہن کامیوک وتہ ہن نماز روز زکات حج عبادات وغیرہ یم سیری معاملات درست کرنی تعلیم آئے ام پت دین مگر یم سیری چیز چھ قابل قبول تیلی یہ لیے صحیح وٹ پیڑ کرنی یس تی عمل انسان کری یہ گیز گوڑ صحیح وٹ پیڑ آسن ادی چھ ام سنس کان عمل قابل توجہ سان دیو میں تھوڑا بے ادری ہن ثبوت مجمع بہت بڑا ہے محبت سان اگلر سبحان اللہ تو چھ مین آواز سارنی تائیں واتن اصل پر جزاک اللہ یس تی عمل کرو یتائیں نی صحیح وٹ پیڑ کرنی تو تائیں چھنی قابل قبول اوے موجود دیوت اللہ تعالی ہن گوڑے ذہن خدای اس منگیو گوڑے سیز وات خدای اس منگیو گوڑے سیز وات شاباش یہ چھ سورہ فاتحہ گوڑنک سورہ شریفہ قرآن پاکس قرآن مجید سوری مرکز تو محوا علوم تو تمام علوم ہن مرکز چھ سورہ فاتحہ اتھ اندر ہچنے رب العالمین گڑ منگیو دعا مگر باقی یہ کیا سا تو منگن تی منگیو ام پت گڑ منگیو سیز وات سیز وات کیا سیز وات توجہ تھے جو وقت چون زیاد کیا مختصر کلمات کر بارس گڑ منگیو سیز وات کیا ہے جی وات چھوارا وات چھے وارا یت امت اس حضورن ون متائس تر ستت فرق گیشن اماشن کلمہ پڑھن ویلی ہو اماشن قرآن پڑھن ویلی ہو اماشن حدیث پڑھن ویلی ہو اماشن کعب مانن ویل اماشن بظاہر کعبس کن نماز پڑھن ویل کس فرق ترستت فرق تلال باڑی مینیو ترستت فرق یہ لی ترستت فرق آئیشا اچھنا وچھن وائن کس وات رٹ بھر اگر حضور ونمت آئیشا ترستت ویچ جنتی تو یہ سک رٹیون تو ویچو گوت جنت اس مقصد چھنا زی جنت اس واتو صحیح ہاں یہ سچ عمل کرن چھ امیک مقصد کیا چھ جنت اللہ تعالی سن نبی اگر فرمائے وے میں نے سمت اس گشن تر صد فرق یم تر صد تھو م یا سخت تو رٹی ہون اگر یم حدیث کے الفاظ آئے سے ہن اس اس نہ مجبور یہ چیز ون خاطر کہ کیو حق چھ صحیح یا چھ غلط تیلے سے سچوت حضور انجس حریص اس مخالف مگر حضور فرمو بنی اسرائیل اس گئے دو ستت مین اس گشن ترستت ترستتو مز آشن دو ستت جہنمی اکیاشی جنمی اللہ
ات حدیثس پر چھن اعتراض کان چھ بالکل یم تہ جماعت دنیاس اندر فرقہ چھ اول گژھ تہ ذہنن مند آسن تنظیم چھن فرقہ آسن تنظیم چھن فرقہ اگر کان دعوت اسلامی چلاون چھ امس چھن ونن اتاری فرقہ بالکل یہ چھ اک بڑ بار غلط ترجمانی گژھن کان چھ کانس فالوور امس ہکو نہ فرقہ ونت کہین البت تنظیم ونوت تھوڑا آوا سم تنظیم ہکن اکسی جماعت مز ہاتھ تہ ساس تہ ساسمنی تنظیم آس مقصد اعتقاد اہل سنت پوچھر دن یمن ہکو نا فرقہ ونت کہین یہ ہکو تنظیم ونت تنظیمس تو فرقس گھس فرق آس فرق گو یمس ایمانی اختلاف آس یمس عقیدک اختلاف آس تنظیمس اختلاف آس اگر ون اہل سنت والجماعت مثلا دعوت اسلامی نمو ون تمن تہ سیم تم عقائد اعتقاد ساؤت الاولیاء جموں کشمیر ساؤت الاولیاء چھن الگ فرقہ کی تنظیم امی اہل سنت کی خدمت خاطر اتھے پہ چھ دعوت اسلامی الگ فرقہ ات چھن اتاری فرقہ ون ٹوٹل غلط ترجمانی بہرحال بہم اصل کت کن واپس فرق گو یمس ایمانک اختلاف آس عقیدک اختلاف آس نظریات ہند اختلاف آس یتس نظریات کنی تنظیم الگ الگ یہ فرق تھوڑا آو ذہنس مز یسان تو بہ کیا اس وی کر حضورو کیا فرمو ماشاء اللہ مے باسان صبح پہ چھ تہ تھکاوٹ ضرور مگر ونکس تہ پور چست انشاء اللہ رحمان انشاء اللہ حضور کیا فرمو ترسدت فرقہ یم چھن جماعت مراد بالکل جماعت چھن مراد فرقہ الگ حضور فرمو ترسدت مس ترسدت جہنمس اگر حضور علیہ السلام فرمائے ہے یہ سخت تہ رٹھن تہ لبھو نجا اس اس نے یہ گفتگو کرنی یہ تھا ضرورت کے اور حضور و نیتے یہ ماشن کافرن مز کے بظاہر یہ ماشن کلمہ پڑھن وے قران مانن وے کعبس کو نماز پڑھن وے یہ شوز نہ فتنچ کات ونن کے میں رسول اللہ کی حدیث سنا رہا ہوں بے شک سبحان اللہ سانین تہ گومت پریا نہ فتن مت تلتو بالکل یہ فتن حضور فرماون مینس امتس گھن ترسدت فرقہ ترسدو مز دپن نبی اکہ رٹ ون کس بنو شیخ داودی ممبرس پہ ون وول ہے ہم تہ قرآن ون یہ قرآن ون حضور دپن ون قرآن ساری مگر جنتس اکے پورا مجمع بولو محبت سے سبحان اللہ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں رسول اللہ کی حدیث میں سنا رہا ہوں آج چھ لوگ دپن اتحاد مے ون بار بار اتحاد کت چیزس پہ گھ اکھ انسان چھ دپن نبی مود یہ گئی میچ سی میت مے دیزو معافی اگر مے وننس مز تیزر گھ اخ جماعت ون نبی مود میچ ست رل میت یہ ہوائی کات کی ام خاطر یل تہ کتاب ہن ضرورت پی وقت چھ مے نش زیادہ آسان بہ سا کتاب ست پکناون اکہ آسا بہ تہ حوالہ دون مگر الحمد للہ سن کت آس یقین بوتبر تہ چھ سان کت پہ یقین اللہ تعالیٰ دین صحیح ونک تو ون بول مے ون یہ غیر ذمہ دار کات کی کتاب مز لیکھ کان فرق نبی مود یہ گئی میچ سی معاذ اللہ میچ بیاک جماعت ون نبی ہسا چھ باقاعدہ حیات بروح و جسد قبر مز یت پٹ یہ دنیا مز زندہ اس ام خود بہتر زندگی چھ امس قبر مز ونکس اللہ سبحان اللہ
مے کن جواز اچھا میول اچھا اتحاد یا تو چھ دایو من اکس پنو نظریہ تبدیل کرون شناس شدی آسمان زمین فرق یا تو چھ دایو من اکس پنو نظریہ تبدیل کرون تو بے سن چھس مانن تو یوہی چھ اتحاد مگر وان چھ سوال دایو من کم سن نظریہ چھ درست بالکل اس ونو چلو ٹھیک چھ دایو من وچھو کم سن نظریہ رلی نبی پاکن پیڑ صحابن اولیان تابینن تبا تابینن ہو یم سن نظریہ نبی سنگ زمان پیڑ ایسے برابر سوئی نظریہ کروا فالو کیون یس مز یہودی نظریہ پاد گو مت ایسے سوئی نظریہ کرو وہیں کیا فرمو حضورو خدا زیاد حضورو فرمو گڑ گچی وات صحیح آسو یلی صحیح وٹی پیڑ گوڑنے کھسک اد گچی چین عبادت قابل قبول اوے مانگ گوڑ خدایس وات یہ کتھ مز مننے سو رہے وہیں کیا فرمو نبی پاک امت اس کس گچن ترسادت فرقا حضور علیہ السلام فرمو ترسادت مز دوسادت جہنمس یہ ماون میں یم یم جہنم اس گشن حضور فرمو قرآن کلمہ اسلام نماز روزہ سب کچھ مگر اکی جنت اس صحاب گئے اتس میں ہنا حیران دبو حضور یہ کس جماعت ہائے ہائے ماشاءاللہ پریشانی گئی نہ حض صحاب دو بے نبی یہ کس جماعت چھ حضور و دیت جواب ما انا علیہ و اصحابی سبحان اللہ یک پیڑ بچھوس بے مین صحابات اللہ سبحان اللہ ٹھیک مگر سارنی جماعت انچوائی تسے اعتبار یم چھ سیری ونن اسی اسا چھی جماعت مگر علماء چھ بہتری نقطہ دیت مدہمز بیم واپس پاننی کت کن گوڑا مگر امبرو کریا ہے کتارز علماء بہتری نقطہ دیت مدہمز حضور فرمو امت اس گشن ترسات فرقہ دوسات جہنم اس آکھ جنت اس وان چھا اس ترسات ونی صحیح وانن کن اکس وانی با اچھا واریا دبن ہے ایسا چھ مسلمان ایسا چھ مسلمان اگر ایسا ایس کفر اسمانون آئیسے بھئی کیا چھوز بوانا تمیز بچھوز حنبی شافی مالکی حنبلی قادری سہروردی چستی کن کیا بانا بوانا بچھوز مسلمان نا ایمیز چھوانون باسا چھوز مسلمان یلی میں کفر اس جواب دیون چھو ایمیز چھوانون بچھوز مسلمان اگر ایمیز وانون چھوز چیئے ایمیز چھوانون چیئے حنبی شافی مالکی حنبلی اسکو ایمیز چھوانون چھوان مسلمان یل کفر است اسلام از درمیان مقابلہ ہے ام سات حقو نہ اس ونیت اچھ ہن بھی شافی مالکی قادری سروردی یل کفر است اسلام از درمیان ہے ام سات چھ ٹاکار ونن اس سچ مسلمان مسلمان لیکن یل ون مسلمانن مزا اس پہچان کر ہائے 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 کیا بات ہے نہیں سمجھے بے شک بے شک میں ون یل کفر است اسلام از درمیان اس فرق کریں اس کیا بنا وہ چھ مسلمان لیکن یل ون ترستن فرقن مز اس پہچان کریں ہائے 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 اچھ سری ون اچھ مسلمان اب وہاں کیا کہو گے میں ون گوڑے یل کفر است نہ ون اس یہ اچھ ون اسلام اچھ ون مسلمان لیکن یل ون اسلام اس اندر اس اس کریں پہچان ترست فرقو مز کوس جماعت اس وقت ہم مسلمان نہیں کہنا ہمیں سنی کہنا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آؤ جمر کشمیر تحریک صوت الاولیاء پتیم جلدی آگ سے مثال تو تیر پانے بھیگ رہے یہ لیس من کفر ترو اس کو تائے اسلام اس اندر اسلام اس اندر چاہت جماعتہ تیم چیر من چمنن جبریہ تم چھ دپن انسان چھ مجبوری محض مجبوری محض مطلب گو انسان اس نسا چھن پانس تائیں بالکل ہی کی یہ پڑ کن چھ مجبور یہ یکن دلہن دگری پاکی یہ پڑ چھ انسان مجبور
مگر اہل سنت دبن انسان نہ چم آگ جماعت چھ قدریا آگ جماعت چھ جبریا آگ جماعت چھ ونن اللہ تعالیٰ ہن بنو انسان یترو انوائیں پنی مرضی بیٹھ وائیں نسا چھن خدایہ سے مسی کہیں یہ چھوائیں کرن پانے سو رہے عمل کہری گناہ کہری ثواب کہری ہو کہری یہ کہری یہ چھوائیں سار کوئی پانے مولک خدا اسن سن وے اتمن مداخلت کی یم چھ پھر کے جماعت یم دن اہل یعنی اسلام اس اندر چھ یم چھ گمراہ پھر کے نا کون چھ وا سہری ہوشار یہ تے پر چھ متعدد جماعت یم نظریاتی طور اسلام کس دائرہ سے اندر اختلاف چھ کرن تمن چیزن سی یم دن قران و حدیث اس ٹوٹل مخالف ام ساتھ کیا وین ایک سمائے پانس مسلمانہ کین سنی جب آسن تھوڑا آئے کات سمجھے بے شک ام ساتھ کیا شمائے وارا سنی ام ساتھ چپنس پانس اہل سنت والجماعت کرو حضور علیہ السلام وشمنون ما عنا علیہ واسوابی یکبر بچوز بے میں صحابہ یہ ہوئی جماعت چس پل جماعت میون اہل سنت والجماعت چی افراد و تفرید نشکھالی بے شک آگ جماعت ہی یوانی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نسا چھوئی گوڑنو خلیف گئے ہیں اللہ بیڑی بند کیا وانی ابو بکر صدیق چھوئی گوڑنو خلیف نوز بلک بیاگ جماعت ہی دبی حضرت علی چھوئی گوڑنو خلیف امزاد وانی کہتے ہیں مسلمان مسلمان نا مسلمان کہنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا اس وقت بے شک یہ لکھے پرس آئیس مانون تمیز گو انہوں میں مسلمان ہوں بے شک لیکن لئے میں مسلمان اس منظر یہ ایسی بیر جیدے ابو بکر صدیق نسا چون گوڑنیوں خلیب کے ہیں یہ کس پھر کشو بے شک بڑا چاہت کا سمجھے ہو ہاں وینیو وائیں وائیں کیا شنا وائیں وانن بشتا وائیں اگر بو وان بسل مسلمان یوس اوڑی یہ چھو وانن پانس مسلمان یوسی دبن ابو بکر صدیق چھو گوڑنیو خلیب کیا یہ کیا وانن پانس مسلمان یوس وانن حضرت ابو بکر صدیق چھو گوڑنیو خلیب یہ کیا وانن پانس مسلمان فرق مجھے بتا پہچان کیسے کرو گے اللہ ٹھیک ہے چھ مسلمان لیکن وہیں چھ مسلمان اندون پانوائیں مخصوائیں آگ دبن ابو بکر صدیق چھو گوڑنو خلیب نبی اس آگ دبن نسا گوڑنو خلیب چھنگی ہیں وہیں چھا ہم اس پانن پان ثابت کرون مسلمان پات کیا چھوز بل بے شک صحیح اچھ لکو تمہوں ناو یہ مسج کرن اختلاف یہ مسج فتنہ تولن یہ فتنہ نہیں ہے وائن چھا امیس پانیس پانیس ونن بچو سننی سننی چھ تمیس ونن یوز دبن گوڑنیو خلیم چھو ظاہرن تو بوئتن نحب حضرت ابو بکر صدیق یو چھا سننی اور شیعہ چھ تیمن ونن یم دبن نزا گوڑنیو خلیم چھو حضرت علی وائن اگر اس ونن وشتی چھ مسلمان نہیں تیم دیونن چھ مسلمان نہیں مجھے بتاؤ پہچان کیسے ہو جائے گی اوائی موجب چلنو ان کے سوائی مسلمان ون ان کے ہمیں کہنا پڑے گا ہم سنی مسلمان ہیں بے شک سبحان اللہ ہم سنی مسلمان ہیں یہ لکھا پر اسمان تمیز ہو یہ لیے میں مسلمان نہیں مل پہ اچان پہ میں وہی نہ ہوائی کر کے امچی اختلاف میں جس آخ مثال وہی آخ چودہ بن نبی مود میں سیر گئی میت کیا مگر کتاب موجود یہ دلیل ہوائی کے یہ پانس بچوس مسلمان یہ پانس بچوس ونان بچوس نبی مانن زند حضور صاحب تھوڑی دیر کے لیے وفات پھر مصطفیٰ کی زندگی اس سے بہتر کی جس سے قبل موت تھی بے شک عشا سون کید وہی الہجوائی مسلمانی بجوان مسلمانی فرق چھنا کرن چکس مسلمان بکس مسلمان فرق چھنا اس کرن یو سیوانن چوب نبی مود میں سید گئی میت نبی چھن سائن آلو بوزن کے حضور چھن حکن دستگیری کرد کے حضور چھن اسکن حکن اچھت کے یہ چھو اعتقاد یہ چھن لڑائی کے بے شک جن کو مخالفت کے یہ ہی نظریات
دلائل و سجن تهي نظريات حضور نسا جنیا کن بوزت حضور نسا جنیا کن مدد کرت حضور نسا جن وچن پنی سمت اسوئن کس معاذ اللہ من غضب اللہ امس تشا مسلمانی اچھا ونی لیکن سون کی کیا نبی چھ زند صلی اللہ علیہ وسلم نبی چھ سون آلو دورت نزدیک بیٹ دلائل دیمو پات نبی چھ دوری نزدیک بیٹ آلو بوزن نبی چھ قبری مل بقید حیات حضور چھ حقن جسم مثالیت کوئی شہ تشریف دینیت بے شک انجا سوین اعتقاد بے شک او آئینہ وائز مسلمان آمنے سامنے اب کیا بتاؤ گے خودی مسلمانی دی مسلمانی ایک کو کہنا ہے وہابی مسلمان ایک کو کہنا ہے سنی مسلمان بے شک سبحان اللہ وہ نا یلوی پانوین یم نا مسلمان نا ہوئی کیا ایسن پر مسلمان کو اس چکوشن وہ الگ بات ہے مگر میں ون اوورال یمن چھا مسلمانی ونن کن کی ہن مگر یمن مسلمان ان منزل پہچان وائی کرنچ یوسد بن نبی مود مکلو تمیز شونن وہابی مسلمان اور یوسد بن نبی چھ زند بقید حیات تمیز شونن سنی مسلمان یوسد بن نبی حکن مدد کرتی تمیز شونن وہابی مسلمان پت مسلمان چھا نجاز اگے بدل کر مگر ناو تو چھو میں ہوں ناو ہے یہ مسلمان ان مدد پہچان ایس کاری وہ الگ بات ہے مگر یوسد بن نبی چھو مدد کرن تمیز کیا وانن سنی مسلمان میں کن چھو سہری ہوشاری یوسد بن نبی کریم حکن تشریف بینیت کے تمیز چھو انن وہابی مسلمان یوسد بن نبی کریم حکن بر بمثالی جسمی مثالی یا تشریف بینیت امیز کیا چھو انن سنی مسلمان میں ون اگر بمثال وال لاغرین وقت کی بہت ضرورت ہے مگر کنی اختلاف اگر ونی وائن مسلمانن چھاوائن نظریتی اختلاف کن کی ہن جبریاتی چی اتمن قدریاتی چی اتمن دہریاتی چی اتمن نیچریاتی چی اتمن قیدی انتش پانس مسلمان ہی ون بے شک سمجھتے ہیں تم کشناس پانس مسلمان ہی ون تم دبن خاتم النبیین چوئی نج دبن خاتم النبیین چو محمد اور رسول اللہ صلی اللہ ونی وائن مسلمانی ہور دی مسلمانی اب جواب دے دو حضورو ونو سنی اہل سنت چھ کامیاب لیکن اب سوال پیدا یہ ہوا ہے وائن کو سوات چھ رٹینیس یا زن سنی واتا چھ یہ ونی رب العالمین یلی وائن گوڑ واتی خشک گوڑ منگ وات اہدن سرات المستقیم سبحان سز منگ وات سز وات منگ بوجھ دو بھائی آگ جماعت ونن نبی سنگی ویسن سے چن کی ہنگا سن مجھ اس دے تھوڑا پہچان دے بے شک اختلاف چھوڑا بکار اچھا حق پانی سنیت اچھا ونن اچھا صحیح اچھا پانی سنیت واضح کریں کہاں اسی تکلیف گئے مجھ اس مادرت کھا اگ جماعت ونن نبی سنی ویاسن سے چھونا کہیں گا ونن چھا آنس بلکہ کتابن میں شامل لکھنے یہ مس محمد علی نواز وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں ہے استغفراللہ یہ چھو کتاب غیر مقلد مشہور کتاب یس اسماعیل دہلوی لیشمل چھ اہلی دیسن ان سربراہ تقویت الایمان اتم چھ واضح لکھن یہ یمس ناو محمد علی آئیس یہ نسا چھن کنی چیزو مالک تو مختار کے نعوذ باللہ میدی وین جواب یہ وین نبی مونگ محتاج مختار نکے نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے یہ چھا لیکن سنی دبن نبی کے چاہنے سے سب کچھ ہوتا ہے بے شک بالکل سبحان اللہ فرق ہے بہت بڑا فرق ہے یہ مون نبی سنی ویسن سے چن یوس وائن وائن نبی سنی ویسن سے چکیے تھی بنن اس پر سو وائن قرآن اس آہا ہا چلا بیڑی میں سبحان اللہ اس پر سو وائن قرآن اس نبی سنی ویسن سے کیا چکا سن کتابن من یوس لیک نبی کے چانے سے کچھ نہیں ہوگا ہم قرآن سے پوچھیں گے قرآن تو ہی بتا صراط مستقیم پہ چل کر کے کہ نبی کے چاہنے سے کیا ہوتا ہے تو نبی کے چاہنے سے قبلہ بھی چینج ہوتا ہے نعرہ تکبیر
آو جمان کشمیر تحریک سوت لولیا لیکن نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا قرآن دپن نبی کے چاہنے سے قبلہ بھی چینج ہوتا اب آپ خود فیصلہ کرو تمہیں کس راستے پہ چلنا ہے مجد قرآن مجید گوال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماون پنیس نبیس یل رسول کریم کبلک مسجد اقصاص کو نماز پرن دورانی نماز گسن نبیس خیال دپن بو پڑھان مسجد اقصاص کو نماز دورانی نماز رکز گیا دا زچوئی باقی حضور از گو دلی مبارک از مز خیال اکن پڑھان با کوکن بڑن مسجد اقصاص کو نماز گڈنو قبلوس یو ہوئی حضور از گو دلی مبارک از مز خیال اکن پڑھان با نماز حضور تل سری مبارک نماز مزی ہور کو دوران نماز رکز چکم سے زچوئی باقی نماز مزی تل حضور تقلبا وجہ کا فی السماء اللہ سبحان اللہ آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں سبحان اللہ اونچا بولا بابا سے سبحان اللہ مردونی آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی بے شک حضور گزر گز بجم باقی گز سری مبارک ہیور کن تری لیٹ وہاں گزر رو دمان ہیور کن کیا چو پوشن سنو قرآن سنو بڑا پیارا جملہ ہے سبحان اللہ قد نرا ہائے ہائے سبحان اللہ قد نرا تقلبا وجہک فی السماء اے نبی چون یہ روئی بار بار ہیور کن وتھن نرا ہم دیکھ رہے ہیں کیا ادا ہے ہم دیکھ رہے ہیں اللہ ہائے ہائے اے نبی نرا چچک بار بار ہور کن دلن قد نرا ہم دیکھ رہے ہیں اللہ مجھے کہنے دو لوگ اگر سمجھ میں آ جائے ساری دنیا خدا کی خدائی کو دیکھ رہی ہے لیکن میرا اللہ میرے حبیب کے چہرے کو دیکھتا رہتا ہے نعرہ تکبیر ہے جان ہماری ہے شان ہماری اللہ اللہ میرا رب میرے نبی کے چہرے کو دیکھ رہا قد نعرہ نعرہ بولو بولو جوان اونچی آواز سے بولو قد نرا اے نبی تجھ روئی ہر گندلن نرا اچھی وچھن اچھی دویم چیز بجوائیں پر فلن ولینک قبلتا تردا اللہ سبحان اللہ چون روئی پھرو استکنوی تردا جس طرف تیری مرضی ہوگی یا رسول اللہ کیا بات جس میں دم نبی کے چانے سے کچھ نہیں ہوتا تم سن عقید چھا قرآن سید رالن ہوئے ٹوٹل اگینسٹ ٹوٹل اگینسٹ زی چیز میں جو میں جواب حضور اس کیا گو خیال کہ بلو کچھ چینج گا آئی تا اللہ تعالیٰ سلامت ہوں وینیو کیا گو اس دیس مارکز میں خیال پروردگار اس چھائی معلوم گوڑے نبی اس کی دلی وار کس مز خیال کی بل بدلاو سودی زنوینی اور رب العالمین اے نبی چچین مرضی اکن کیا تو پھیر دلی اکن یہ سا بانو بے شک ایتا یہ ایری بانو اللہ اللہ یہ شا بانو مگر دمنا نبی یہان وان بو پت ہے کیا بات ہے یہان وان بو گوڑ وان بو زچیز یہ وان آئی بو پت سفر پنو روئی تکنی یکن تیا مرضی چھائی مگر گوڑ وان آئی بو زچیز نمبر آخ وان آئی بچ سی چینس روئی اس وچن اللہ نمبر زوانے با تکنی پھرت یکن چھائی مرضی چھائی میں تو میانی خدای یمس چیز وانی کیا ضرورت آسی چھائی پتیو سی نبی کو کن چھویاسن پھیرون دبن دنیا کو پتا چلنا چاہیے اللہ اپنے نبی کی ہر ادا کی تعریفیں کرتا ہے اللہ
صرف تعریف ہے نہیں ہے اوے پیو مز ونن تکنی فرت کن چوی مرز خدایا سسا پائی بے شک ونی مو توحید والو خدایا سسا پائی کہ نبی اس کو کن چ مرضی مگر قران اس مز ون نش کیا ضرورت ہو اللہ تر داها تکنی فرد یکن سیا مرزی شئی میدو پیا میانی خدایی کیا راز دوپن زمانہ آئے گا لوگ نمازیں پڑھ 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 کے بھی گمراہ ہو جائیں گے تماشن دپن نماز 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 لیکن سنو دنیا گشی پتا روزن یت قبلس کنس نماز چھ پڑن یہ قبلہ ہمارا اصلی قبلہ نہیں تھا سون قبلوس مسجد اقصا دنیا گش لگی پتا ترداہا ہائے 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 ترداہا اے نبی تکنی فرت تکنی فرے روئے ترداہا طلب بڑی ونیو ترداہا مقام سمجھو رسول کریم ان تلا عظمت سمجھو رسول کریم ان تلا شان سمجھو رسول کریم ان تلا سنیت سمجھو کا چیز سنا سبحان اللہ رب کیا چھم ہوتا ہے ان کی دبیت پھیر یو بے شک رب چھس کا چھم ہوتا نہ دبیت پھیر یو بے شک یا ورکا دبیس پھیا دبیس یل ساروی نبیو اگنی پڑھ نماز سے کیا پڑھے ہیں بے شک یل ساروی نبیو سے کیا پڑھے ہیں یہ چھو میبان اومد کے بلد سے کیا شہنی پاسن ہے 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 کیا آدھا یہ چھو میبان اومد اکن چھو میبان آدھر سے کیا اس کے رکھے نا پاسن تاردار اللہ تم نے حبیب سے کیا اس کو یہ گام اکن پڑھیں گے سون چا کو گنچے مرضی ہائے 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 تو بتا تیری مرضی کدھر ہے مقام اپنے نبی کا پہچانو لوگو تردا ہا یہ کن سے ہی مرضی ایسی تو کنی فرد بھر اللہ خدا اس یہ تے پتا نبی صاحب اس دل مبارک من خیال بو پڑھا مسجد اقصاص کو نما کعبس کو کعبس کو صحیح کہ مسجد حرام بے شک مسجد حرام کعبس کو حضور اس گڑا یہ دل مبارک من خیال اگنی پڑھا یہ اس نو باوجود تو شکر عبد بن تردا یہ کون سی مرضی اس کیا مرضی اس اللہ میں نبی انزن کرے تم دو یہ کون مرضی اللہ اگنی بنیا کیوں پروردگار عالمین ازان میون نبی جدا بن مسجد اقصا مسجد حرام اس گن پڑھ نماز کان کاوس گن نا نا میں ان پروردگار ائی کیا پیو ضرورت ونن فلن ولی انک قبلتن تردا تغنی فروج گن تے مرضی جے تاکہ دنیا کے نمازیوں کو پتہ چلنا چاہے یلتم نماز لاگن یلتم اللہ اکبر کرن یلتم نیت گنن لیکن قبلے کی جانب چہرہ کرنے سے پہلے ان کو پتہ چلنا چاہے یہ جو قبلہ ہے یہ مصطفیٰ کی مرضی سے قبلہ بنا ہوا ہے بے شک سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت علامہ مولانا عبدالرشید داؤدی صاحب یہ گس لگن دنیا اس پتہ یم دی نماز برن ویل آسن یم دی کعبس کن بت کرن ویل آسن یمن گس پتہ آسن خانے کعبس کن بنیو قبلہ بمرضی محمد رسول اللہ بولو بولو بمرضی محمد رسول اللہ اعلی حضرت عظیم المرتب امام احمد رضا پیوانند بن تو عالم چاہتے ہیں رضا خدا دو عالم چاہتے ہیں رضا خدا خدا چاہتا ہے رضا محمد سبحان اللہ اللہ تعالی تو میں آئینی حبیب وہیں ملاک سے ارکے فولی نماز مزی بھی مکن چھوا سہری کیا دم نے تریم رکعت پڑھ زن وہیں اکن کے تریم نو اکن اگر تریم اکن سے پڑھے دی من چھو آد تھی یہ لئے حضور ہے سکتو وہی رکے کنی حکمت تحت کیا تسکالہ سی موقع تم دو ٹکاتے ہیں خدا انترو نبی لہذا سیر ملا اللہ فوالے بس تریم تکنی یکن چا مرضی چھے اللہ تریم تکنی
اے میانو عزیزو مگر علماء لوگ بیاکھ نقطہ تھی اتھس یتھس یہ قبل بدلاؤنک ذکر چھو قرآن پاکس من اللہ تعالیٰ چھو تری لٹی ونن فولو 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 سرسی مضمون اسمز تری لٹی ونن روی پھریو کعبس کن یت چھو روی پھریو کعبس کن یت چھو روی پھریو کعبس کن تری لٹی ونت عنوان اسمزت عنوان موضوع اسمز علماء تو بمائی کاراس اکی لٹی ون یا رب العالمین پھریو روی کائنات اس کی دوست کن حکم اکی لٹی مگر دبن رب العالمین بس اے میانے نبی جتنی بار تم نے چہرہ اوپر اٹھایا اتنی بار میں بھی کہہ دوں گا پھیرو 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 چہرہ تکبیر نعرہ رسالت انجمن کشمیر تحریک صوت الاولیاء قرآن نازل گو جبرائیل حاضر گو قرآن نازل گو جبرائیل حاضر گو یا رب اللہ یا رسول اللہ اسلام یا محمد یہ نام لولن کریو نظران عقیدت پیش اسلام یا محمد یہ نام چاہیے یا رسول اللہ ابتدا کرو ساد من الوداع شوبی چاہیے مرحبا شوبی چاہیے درود و سلام چول ملال شوبی چاہیے درود و سلام چول ملال یعنی حبیب نارس کرم گلزار دجمدیس انتم نارس کرم گل دجمدیس انتم بہار دلت بلائی بے مار یا نبی چانین دلت بلائی بے مار یا نبی آگو آگو دیتم دیدار پرارام لولو والو عقیدت والو زندہ نبی مانن والو بولو محبت سے یا رسول اللہ اگر زندہ دلی سے آئے ہو پوری زندگی کا ثبوت دے دو کہ تم زندہ ہو ہمارا نبی بھی زندہ ہے اونچی آواز سے کہہ دو ہمارا نبی ہمارا نبی کہہ دو یا رسول اللہ آگو دیتم دی پرارا چھیگن آگو پرارا وقتی چھمتنگی میں گوڑے کچھ وسیع موضوع 1400 سالہ تاریخ ہم بتا دیں گے جس عقیدے پر ہم ہیں اسی عقیدے پہ صحابہ تھے سارے اولیاء اللہ نے وہی تعلیم دی ہے شیطان ایک نے میانی شکل مل یہ تھی بے سجد من فرمون یہ بو خواب اسمان وچوز انکری وش میں سبیہ دیری من تلہ باڑی بنیو سہری محبت سان سبان اللہ یہ بو خواب اسمان وچوز فسیرانی فی الیقزا انکری وش میں سبیہ دیری نسا علمت اسمان انکریب یسان وائی تسی ہن چھن چلن کاتیل مانیک مکمل مان انور شاہ لولے بھی سن حوال دن سے چھن کم چلن لیکن میں کہتا ہوں یہ بات بھی اس کی مان انور شاہ لولے بھی دیو بندی لکھنت حدیث شرح اوچ حدیث بخار کی ست شدیث یہ بخواب اس منزل انکری وشو میں سبیہ دیری مل انور شاہ کشمیری لولے بھی دیو بندی لکھن دبن رویت النبی یقزتن متحققن انکارها جہلن نبی بے دیری مزوچن یہ حق ہے یوسط انکار کر وہ جاہل ہے بے شک ونچا نبی زند بے شک نبکہ تھا دلیل ایسے میں شاہ حمدان اسمانن ورچے شاہ حمدان اللہ من چو بریلی ناو گوب بہن گا سن آلہ حضرت صلی اللہ ناو گوب گا سن مائن پنیان دی ماز ایت کا ایت پانا سوانا بے شک تیمتے تو من اچھین بریلی کے
چه عجیب قصہ بریلی چا بدل کے دیوال اگر بریلی کچھ ہے بدل کے جیون چھ میں کریم نشان دی اہل سنت اس میں ان سوال اہل سنت اس بسے یقیناً ونن یسن اعلیٰ حضرت اس تسلیم کرنا دو ان کیس بے شک اس کی سنیت میں شک ہے بے شک اعلیٰ حضرت مچھو راب زیاد دیوار اعلیٰ حرم دو گڑنو خلیف چھو ظاہران تک بیٹنن تی ابو بکر صدی بے شک یہ چھو اعلیٰ حضرت سن اقید ہے یہاں چھو قداشت وری پڑھ اقید بے شک مینو ساری یہاں چھو شای امدان دیو مدعوراتی فاتحہ اس مسجد بے شک و بی حضرت صدی و بی الفاروق و بی زنور و بی المرتضی عورات چھو بے شک یہ ونی وہ بھی حضرت صدیق اس کو سمان ہے حضرت وہ بھی حضرت صدیق وہ بالفاروق وہ بالنورین وہ بالمرتضی ائمہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین قائم دان دو گڈنو کے امام ابو بکر صدیق اللہ یہ بریلی بولن سے الرجی چھ گسن شایم دان سلمان مگر شاہ ہمدان سن جو اس ترجمانی کری یل نہ تو سمانی ہیں شاہ ہمدان کج مانی اڑن جو گسن گو ونن پان اس چھ اعلی حضرت مانن میں سنا اعلی حضرت جس نے رہ زیت کے اعلی حضرت تو گڈ نو کے امام یو ساروی صحابہ مون امام ظاہرن دیتا یو ساز پنس پان سنی مانی پد بی ابو بکر اس چھ ظاہری خلیفہ سیاسی خلیف گوڈنیت علی چھ روحانی خلیف گوڈنیت تم کورا ابو بکر اس حملہ کنی ہم کر حمایہ حملہ جواب دیو میں ساری حملہ ہم مطلب گو ابو بکر اس اڑی لوک ماذ اللہ تم اس صرف سیاست روحانیت اسس نہ کہ ماذ اللہ من غضب اللہ اوے موجب اگر کا سنی نہ اس پر یہ سکات کر وہ کبھی بھی سنی نہیں ہو سکتا ہے یاد رکھو آج تم لکو یاد فلائیں صاحب لیش یہ چاہت کتاب یہ چاہت کتاب لیکن چھنے دلائل حق جاسن کے ساس بزائی کتاب لیکن سے چھنے دلائل ثابت کے کہ یہ جو حق اس پر ٹھیک کتاب لیکن مگر چاہی پتا آئی کے لفظ سے چھو انسان کافر تھی کا سنت گمراہ صحیح بات یہ ام خاندر کور نہ میں کون چھوا سہری کیا کر خاندر ام زائی پونس بچ 10 بچ عمر کریم خاندانی تعریف سنو نس دوتا یت نہ کا حد چھ کتاب لکھنا شعر لکھنا پرے تھو نس نہ کی ائی کلر دو نس تالا نہیں سمجھے شاید ائی کلر دو نس ماز اللہ تعالی اد پھر مفتیان میں چھ مس مجلک چور ہت کتاب لکھنا تعریف ہی ہوت دیشم بابا چھ مائن زک امیش میں چورن کروڑن سون تھمود این چلسا امیش میں کروڑ اس رپل مکان دیت من بنائے چلسا امیش میں لچھ رپل موبائل اون من چلسا اگر ایم دبس ام طلاق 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 یہ لفظ اسید گسی عمر بار امیس پڑ حرام کتاب لکھنی چلنا کاتھ میں نے وہ سہری سونا نون چلیا عمری بارے میں اس خدمت محبت تعریف یہ چلیا ایک لفظ سے مگلو سو رہے کان لکھ 14-15 کتاب پد ابو بکر چھ ظاہری خلیف تو علی چھ گڈنی خلیف بہتنی ایم کر سج شوت تا حدیث اس انکار یتمل میون نبی تا طریقہ اس یوس میون نبی صدیق اکبر اس امامت اس کھڑن چھ بے شک ابو بکرن کھوڑا سیاست دان کن امام کھوڑا بڑی وینیو لہذا میانی عزیزو اکلٹ وینیو بے محبت سان یا رسول اللہ دل خولد وینیو زند نبی چھوڑا نمانن بڑی وینیو یا رسول اللہ اوائی پکریو آلہ حضرت صاحب نیز دامن استاف شای حمدان مانی ہو یم چھ دمائی اولیاء یم اوائی حیات النبیو کے اعتقاد یود شای حمدان دبن پانائی بوسو سیران حمدان از اندر خلاص المناقب از من لخن نور دین بدخشی ساتھ دوریب رو دبن نوین پوٹھاو نبی شای حمدان از دبن زو میرے بیٹے علی تجھے کشمیر جانا پڑے گا سبحان اللہ کیا بات ہے شای حمدانی مانیو نہ کہیں
حضرت عالمدار دس عرض کر شاہ ہمدان جنتس نیزم دس فتوا شرک جنتس نیزم اولیا چھنا سنی یہ گئے سنی علمدار دب کل یہ حق لگی یپ وی باقی دن کری نکن کی مگر علمدار ون دن کل یل حق لگی روز شرس تس کرو امیدوار بکر کات ختم واپس آنی ساری سبحان اللہ امیس جاہل نمان وینیو امان نے پائی علم دارن کا چھ پوڑ موت امان نے پائی علم دارن کا چھ پوڑ موت سن علم دارن چھو ڈیریکٹر رسولی کریم اس نیش پوڑ موت حضرت علی سن آخ کت موجود بکر اقتدام علی کی بات ہے بس حضرت علی فرماون حضرت علی سبحان اللہ عراق کے لکن ونن تفسیر تبری سندر محمد بن احمد مالکی تبری رحمت اللہ علیہ لکھن شات وری بروٹ بلکہ شات ہجری وز فرماون اہلی عراق کے لکن دو بنے لکو میں ونیو قیامت کی دو کس آیت چھو تو باسن ساری کو زیادہ یتمز امت شفاعت جو امیت چھے بس بس بکر کات ختم یت مز باسن چھو امتس نبی سندی شفاعت کیا تو چھوا زانن کل یا عبادی اللذین اسرفوا علی عبا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ تو چھوا زانن یہی آیت چھ زیاد امید ایمی کتیز کی اگر تو پنن پانن پر گناہ کری وہ نا امید مگشو رب سندی رحمت نش تو چھوا زانن یہی آیت چھ زیاد امید ایسی اس بین شفاعت قیام دکھ دو ایم بد ابن علی لا علی دبن نا یا کایت چھن سا یتمز گناہ گارن زیاد شفاعت جو میں دبیاس علی تیلی کس دبن والا سوفا یوتی کا رب کا فتر دا والا سوفا یوتی کا رب کا فتر دا اے نبی توتا جمعی توتا جمعی توتا جمعی فتر دا یم سچ رائزی گچا یم سچ حضور صاحبان نبی سکر گچا رائزی دبن یوتا ان آنکھا کمتی جنت اسوات ناون رب العالمین دبیس نبی نبی وان حل ردیتا محمد حل ردیتا محمد حل ردیتا محمد اے نبی گوکھا رائزی اے نبی گوکھا رازی گوکھا رازی گوکھا رازی دبن نبی دبن نانا وننکے دبن یوتائن آکھا کمتی جنت اسوات ناون تو تائن گس نب رازی کے تلا بڑی ونی سیری آگو دیتم دیدار پرارا چھی گنہ آگو دیتم پرارا چھی گنے حضرت جی جنت کا چھوم بکار شوم چھے چانی انس یہ جنت کا چھوم بکار شوم چھے چانی انس آگو دیتم دی پرارا چھی گنے یہ جنت کا چھوم بکار بہرحال میں نے عزیز میں ان کو ایک وقت اچھا مسر زیادہ پن دامن تھے وابست پن دامن ریٹیو اولیاء کرام ہند بس یہ وات اللہ تعالیٰ جوڑی و اوے اس یت من دوبن وات چھڑی سز مگر ایت من دوبن صراط الذین مرحبا مرحبا صراط الذین انعمت علیہم
تمن لوکن ہندوا تمن میں انعام کو رتا انعام چھتم نی لوکن آتا یمو شیطان جنگ ہارنو یمن بلک شیطانن پانے ون لاغلینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین خدایا ساری چائن بند کرک بگمراہ مگر چائنن خاصن بوشے نہ بکے سبحان اللہ حضرت شاہ جیلانس بوشے نہ بکے شاہ حمدانس بوشے نہ کے حضرت سلطان العارفینس بوشے نہ کے یمو چھنا تیم یمو شیطان جنگ ہارنو تلا بڑی ونی سہری نفس پرستن کیا تیری فکر ہے مفترن کیا تیری فکر ہے منافقن کیا تیری فکر ہے اولیاء ان شان یمے چھ تیم شخصیات یمن اللہ تعالی نے انعام کریا تھا یمے چھ تیم شخصیات یہن ایمان چھ سلامت یمے چھ تیم شخصیات یمن نی شیطانن سرنڈر کور اور اللہ تبارک و تعالی عش فرما ونوئی توئی روزیو یمن سی وابست بس اختتام کر بہ توئی روزیو یمن سی جان وابست سانن اسلافن ہن تری آگے دنیا مز واپس من مرن وقت واتن دن مے دیزی پھلنس نش نزدیک جا مرن پتہ تہذ وفات کر مے دیزی بخاری حدیث بوجھو جلدی من نماز ہن ٹائم ووت پروا چھن کی ہیکو اذان دت منٹ لیٹ پروا چھن کی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری حدیث دپن یہ امی سوز ابن عمر فاروق اعظمن سوز پن نچو حضرت ابن عمر یہ سوزن عائشہ صدیقہ نش ونو سہری کت کت سوزن دپن بیٹھے امت چھ ماج عائشہ صدیقہ دپ فاروق اعظم اس ویچن ویچن پنن دون یارن نش گچھے یہ دفن فاروق اعظم اس ویچن پنن دون یارن نش گچھے یہ اخ یار حضرت ابو بکر دویم یار حضرت محمد فاروق اعظم دپن بگسا یمن نزدیک دفن مجھے بتا فاروق اعظم کیا اس کرن نزدیک گچھے فیض برکت یہ حاصل کرن رحمت یا حاصل کرن امس کیا میل مرن پت پت کو اسنی دفن گسنی نہیں میں سوال کرنا چاہتا ہوں لوگ دپن اولیاء نش کیا میل و لوگ دپن مقبول آنی بارگاہ نش گسیت کیا میل و تمو کور پنی خاطر تو کیا میل و سنو فاروق اعظم دپن عائشہ صدیقہ اے عائشہ سچا امت موج لہذا میں شی چاہو اجازت ہو وان میں دکھا جائے بو بناونا قبر پانی رسول کریم است ابو بکر اس نزدی عائشہ صدیقہ اندو بس عمر ویسے اس میں یہ جائے پنی خاطر تھمت ویسے اس میں یہ جائے مگر آج چھے بس چھے دیون ترجیح پنیس پانس پیٹ لہذا بس چھے دیون اجازت جا تو اپنی قبر ادھر ہی بنا دی بخاری شریف حدیث فاروق اعظم رضی اللہ عنہ فرماون واللہ واللہ یلی عائشہ صدیقان میں اجازت دیت ابو بکر صدیق است فاروق پر رسول کریم اس لڑے قبر بناونس امی دو خود زیادہ خوشی میلے نہ میں کنے دو بلکہ میں نشوئی دنیا کے تمام جائے خود اعلی آرام جائے عزت جائے ہے یہ تزوئی بو قبر بنائیت آرام کر رسول کریم اس لڑے سبحان اللہ حضرت موسیٰ کلیم علیہ السلام ملکی موت آو ایم توی تھا پڑتا لائنیس یہ گو واپس دمان خدایا بکنیس نہیں سوچ دیتے سنو چنو ایسا مارنوی ربن دبس تمیز دب بڑی اس دان دست پیٹھا آتھ ایتیا موئی والا تھا مزینے تیتیا جی موئی عمر ملکل موت آو دمان اس موسیٰ ایت پڑچی وانن خدا دمان اس ٹائم پا دمان پچھوی بے مارنوی دمان اس میں پتو چھو مارنوی تو تیل کاری مگر آخ چیز کر خدایا بگس ایک اسن مزید اکساس لیڈی دا پھانی ونو لولا سبحان اللہ بگس ہے گسر مسجد اقصاص لڑی دفن فرماون حضرت موسیٰ کلیم اللہ مسجد اقصاص لڑی دفن کرنا مگر سوال کو پد مسجد اقصاص لڑی کیا ہو فرماون مسجد اقصاص لڑی چھو اللہ تعالی فرماون و بارکنا حولا ات مسجد اقصاص اندین چھ برکت تھمت یہ لو خدایا دنیا کین مسجدن چھ برکت آسن اندر کین مگر مسجد اقصاص چھ برکت یہ لو خدا یہ کیا دبن اندری مسجد برکت چھ سری مانن مگر نبرم برکت تیری ہنی فکری لکن مطلب خدایا ات کوس برکت چوین دین دپن ات چھ بے شمار انبیاء کرامن ہز قبر ایت اوے موجود چھ مسجد اقصاص اندر تی برکت نبر تی برکت ہی برکت
مثال دیم وقت چھو نے اجازت دیون حضرت یعقوب علیہ السلام اس وفات ووت مارنو کمس یعقوب پیغمبر اس ایم کر وصیت دپن مے کر جو پنس مالس حضرت اسحاق اس لڑی دفن یوس پیغمبر دیوس تو میون باب دیوس حضرت یوسف علیہ السلام دوج پنس مامس بابس یعقوب سن لاش مبارک مصر پیٹ قافلے کی شخص اس مز شکلی شکلی مز یہ واتنون ملک شام اور حضرت عیسیٰ کس لڑی کرن دفن حضرت یعقوب علیہ السلام دو سلام اہل سنت اس چاہیو ہے اعتقاد اولیاء اکرام چھو برکت والی یہ تصدیم موجود ہے تجدست جو برکتی لہذا بیان عزیز و عہد کریم انشاءاللہ اولیاء اکرام انو دامن ریڈیو تو مضبوطی سان اتمل چھو بچن سور یہ موجود پھر کوئی کس پاد گئی یہ جو تمام فتنہ و تو فساد ہونی شگر بچن چھو اولیاء اکرام انو دامن ریڈیو اور خاص کر یو سیرنی اولیاء انو ترجمان ہوئی کل بینیو مو چھو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا محدی سے بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اللہ تعالیٰ تھینے و سیرنی سلامت یا جماعت اس کی بینی نارز گزار اس کرو گوڑ نماز ادا بیعی دی نماز رکیو تو دون منٹن اس کرو پس سلام تبی دعا انشاءاللہ رحمت السلام علیکم